فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم وقال الله تبارك وتعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا فليبلغ الشاهد الغائب أو كما قال صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم التاجر السلوك الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين أو كما قال صلى الله عليه وسلم سب سے پہلے تو میری ایک گزارش ہوگی ہمارے استاد مولانا طارق جمیل صاحب انشاءاللہ تھوڑی ہی دیر میں آپ کے ہاں پہنچنے والے ہیں اور آپ سے انشاءاللہ مفصل خطاب فرمائیں گے تو یہ جو موبائل ہے اللہ آپ حضرات کو جزائے خیر دے سب تاجر حضرات ہیں بہت بڑے بڑے تقاضے بھی ہوتے ہیں لیکن اس وقت الحمدللہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی بات سننے کے لیے بیٹھے ہوئے تو اس کو یا تو بند کر دیں اور اگر بہت ہی ضروری ہے تو اس کو سائلنٹ کر دیں کیونکہ اس وقت یہ انتہائی مخل ہوتا ہے عام طور پہ آپ نے مساجد میں بھی دیکھا ہوگا کہ نماز کے اندر بھی یہ مخل ہو رہا ہے اور اللہ معاف کرے ہم لوگ حج پہ گئے دعا کریں اللہ ہم سب کو بار بار حج نصیب فرمائے تو وہاں حج میں بیت اللہ کے اندر وہاں طواف کرتے ہوئے اللہ معاف کرے وہ انڈیا کے گانوں کی ٹونیں وہ بیت اللہ میں طواف کرتے ہوئے لوگوں کے موبائل سے سنی تو یہ آج سے بہت پہلے مقدمہ ابن خلدون ابن خلدون نے جو تاریخ لکھی ہے بہت لمبی تاریخ ہے انہوں نے ایک بات لکھی ہے جہاں مسلمانوں کے عروج اور زوال کو انہوں نے لکھا کہ مسلمان کب عروج پکڑتے ہیں اور کب زوال پذیر ہوتے ہیں تو اس نے وہاں آخر میں لکھا ہے کہ جب مسلمانوں میں یہ بیماری پائی جائے تو سمجھ لیں کہ یہ تابوت کا آخری کیل ہے اب مسلمان قوم کو سوائے توبہ کے اور کوئی چیز نہیں بچا سکے گی اور وہ اس نے تو یہ لکھا تھا کہ جب مسلمانوں کے گھروں سے موسیقی کی آواز آنے لگ جائے تو سمجھ لو اب اس قوم کو اللہ کے عذاب سے کوئی بچا نہیں سکتا میں اکثر کہا کرتا ہوں اس نے تو یہ کہا تھا کہ مسلمانوں کے گھروں سے موسیقی کی آواز آنے لگے تو اب تو اللہ کے گھروں سے موسیقی کی آواز آ رہی ہے اللہ کے گھروں سے تو بہتر یہی ہے کہ موبائل ایک ضرورت بن چکا ہے ضرور استعمال کرنا چاہیے ضرورت ہے آدمی اچھے انداز میں ٹریس بھی ہو جاتا ہے اور کئی ضروریات اس سے پوری بھی ہو رہی ہیں اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا لیکن خاص طور پہ جہاں ایسا مجمع ہو مساجد ہوں حج پہ جائیں مدینہ منورہ ہے اور پھر اپنی ٹونوں کو بدلیں اچھی سے اچھی ٹونیں ہاں قرآن نہ لگائیں اور کیونکہ قرآن بعض لوگوں نے قرآن لگا لیا ٹون اور آزانیں لگا لی تو وہ بھی مناسب نہیں ہے وہ بھی فتویٰ آ چکا ہے کیونکہ جب آپ اس کو گفٹ ٹون پہ لگائیں چاہے آپ اس کو جو عام طور پہ لگی ہوتی ہیں ٹون اس پہ لگائیں گے تو اگر درمیان میں آپ نے اٹھا لیا تو قرآن کریم کا ترجمہ بدل جاتا ہے تو اور اس کا معنی مفہوم بدل جاتا ہے تو اس سے بھی بندہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوتا ہے پرندوں کی آواز ہو گئی اسی طرح نعتیں ہو گئی عربی میں یا اردو میں نعت ہوئی اس قسم کی چیزیں ٹونوں پہ لگا لینی چاہیے آدمی خود بھی وہ اللہ کی رحمت سے دور نہیں ہوتا اور مجمع بھی اللہ کی رحمت سے دور نہیں ہوتا تو انشاءاللہ میری باتوں کو برا تو نہیں منائیں گے نا بھائی تو ضرور ذرا مولانا کے بیان میں بھی اس بات کا خیال رکھا جائے یقین کریں کہ پورے بیان میں سب کا ذہن ہی بدل جاتا ہے بات کرنے والے کا جو ایک وہ چل رہی ہوتی ہے ایک ترتیب ایک ردم چل رہا ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے وہ جوش وہ جذبہ وہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے اور بالکل ذہن دوسری طرف چل پڑتا ہے انسان کمزور ہے ہر اعتبار سے اب وہ صحابہ والا زمانہ تو ہے نہیں کہ بھائی وہ نماز میں کھڑے ہوتے تھے تو تیر بھی نکال لیے جاتے تھے اور اللہ بھی
ہم سے وہ مجاہدے اور وہ قربانیاں تو مانگ نہیں رہا لیکن جس درجے کی مانگ رہا ہے میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو جس دور کے اندر یہ چیزیں پائی ہیں ایک میں حدیث آپ کو سناتا چلوں حضور علیہ السلام کیونکہ انتہائی غمگین رہتے تھے اپنی امت کے بارے میں متواصل الاحزان یہ حدیث میں حضور علیہ السلام کے بارے میں یہ الفاظ آتے ہیں متواصل الاحزان حضور اکثر غم میں رہتے تھے اور ایک آپ کو عجیب بات بتاؤں حضور علیہ السلام غم میں اپنی داڑھی میں ایسے ہاتھ مارتے تھے جیسے آدمی وضو کرتا ہے نا تو وضو کرتے وقت خلال کیا جاتا ہے تو حضور علیہ السلام غم میں لمبے لمبے سانس اور پھر اپنی داڑھی مبارک میں ہاتھ مارتے تھے اور پھر الحمدللہ علی کل حال یہ اکثر پڑھا بھی کرتے تھے تو کئی دفعہ صحابہ کو ہم لوگوں کے بارے میں اطلاع کی صحابہ تو ان کو تو بالکل ہمارا زمانہ سمجھ بھی نہیں آ سکتا تھا نا لیکن حضور علیہ السلام کو کیونکہ اللہ نے اپنے بعد وہ سب سے زیادہ عالم اور اتقا اور احسن اور ہر لحاظ سے حضور علیہ السلام کو علم دیا تھا اور حضور علیہ السلام کو اللہ نے مزید بھی کہا وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اے میرے حبیب ہر نماز کے بعد ہر موقع پہ یہ مانگا کر اے اللہ میرے علم کو بڑھا میرے علم کو بڑھا میرے علم کو بڑھا ہمارے استاد مولانا طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں ہم علماء کو اکثر وہ کہا کرتے ہیں میں روزانہ 50 دفعہ یہ دعا مانگتا ہوں وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا تو آدمی اللہ سے مانگے بھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ٹینٹ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے تو آنکھوں سے کچھ آنسو اور لمبے لمبے سانس لے رہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سامنے بیٹھے ہوئے تھے تو صحابہ سے تو برداشت نہیں ہوتا تھا حضور کا ایک آنسو بھی صحابہ کو نہیں برداشت ہوتا تھا تو حضور علیہ السلام نے جب صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ خیر تو ہے کوئی پریشانی ہے کوئی مسئلہ ہو ہمیں بتائیں جو ہم سے ہو سکے گا ہم آپ کے لیے کریں گے حضور علیہ السلام نے فرمایا نہیں میں تمہیں ایک بات بتانے لگا ہوں کیف انتم تمہاری حالت اس وقت کیا ہوگی اب دیکھیں اسلام آباد کا یہ مجمع ماشاءاللہ پڑھا لکھا تاجروں کا طبقہ بیٹھا ہوا ہے آپ کو زیادہ مثالیں دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی حضور علیہ السلام نے فرمایا کیف انتم تمہاری حالت اس وقت کیا ہوگی ابتغاء نساءکم جب تمہاری عورتوں کی باغیں تمہارے مردوں کے ہاتھوں سے نکل جائیں گی کیا مطلب تمہارے فیصلے عورتیں کیا کریں عورتیں وہ مردوں سے آگے آگے چلیں گی اور مرد ان کے پیچھے چلیں گے اور گھر میں مرد جو ہے وہ ماں کے تیور بعد میں دیکھے گا بیوی کے تیور پہلے دیکھے گا میں اکثر اپنے نوجوان دوستوں کو جب جماعتوں میں چلتا ہوں تو بعض اوقات پوچھتا ہوں کہ یار یہ ایک بات تو بتاؤ جب تم رات کو گھر جاتے ہو تو ماں کو کبھی تیل لگایا کبھی ماں کے تانے دلائیں بیوی کے پاس جانے سے پہلے بیوی کے کمرے میں جانے سے پہلے پہلے کیا ماں کے پاس جاتے ہو یا بیوی کے پاس جاتے ہو باپ کے پاس جاتے ہو یا بیوی کے پاس جاتے ہو میں کئی نوجوانوں سے پوچھتا ہوں کبھی باپ کو تم نے تیل لگایا یا ماں کے قدموں پہ تیل لگایا یا ماں کو کبھی دبایا تو وہ آگے سے مسکرانے لگتے ہیں اور وہ نوجوان کہتے ہیں مولوی صاحب آپ عجیب بات کر رہے ہیں باپ کو تیل لگاتے ہوئے شرم آتی تو میں اکثر کہا کرتا ہوں ہم لوگوں کی بھی اب عجیب حالت ہو چکی ہے آج کے نوجوانوں کی جہاں ہمیں شرم کرنی چاہیے وہاں ہم بے شرم ہو جاتے ہیں اور جہاں ہمیں شرم نہیں کرنی چاہیے وہاں ہمیں شرم آنے لگ جاتی ہے اب بازار میں حضور علیہ السلام نے فرمایا اپنی آنکھوں کو جھکا کے چلو شرم سے چلو ہاں لیکن آج کا نوجوان وہ بازار میں چلتا ہے ہر ایڈورٹائزمنٹ پہ پہلی بات تو ایک عورت سجی ہوئی ہے آج کل اللہ معاف کرے عورت اتنی بے حیثیت ہو چکی ہے کہ وہ ماچس کی ڈبیا ہوتی ہے نا اس کو بھی بیچنے کے لیے اس پر بھی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے عورت کو سجا دیا گیا ہمارے رائمنڈ کے ایک بزرگ ہیں الدتا صاحب وہ ایک دفعہ کہنے لگے دیکھو مولوی صاحب جب کسی کو دعوت دیا کرو نا تو اس کو ایک ٹافی کھلا دیا کرو ایک لطیفہ سنانے لگا ایک ٹافی کھلا دو اکرام ضرور کرو مسلمان کا اکرام کرنا چاہیے جس کو بھی دعوت تو توفی دے دو کیونکہ آج مسلمان کے دل میں عورت کی اتنی قدر نہیں ہے جتنی توفی کی ہے تو میں بڑا حیران ہوا میں نے کہا یہ کیا بات کر رہے ہیں تو پھر کہنے لگے تم حیران نہ ہو اس لیے کہ آج ٹافی جو ہے نا وہ تین پردوں میں بند ہے اور عورت بغیر پردے کے باہر ہے تو بتاؤ قدر کس کی زیادہ ہوئی